नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का उन्वान जैसे आपने देखा है, थंबनेल के ऊपर मैंने लिख कर लगाया है कि इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से मुलाकात और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की बेटियों का तकवा और कैसे वो इल्मी ज़ौक़ रखते थे। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की बेटियों का कैसा इल्मी ज़ौक़ था और कैसे उनके इल्म की गहराई थी। ये आपके साथ इंशाअल्लाह मुख्तसर की वीडियो के अंदर मैं आपके साथ इस बात को शेयर करूँगा। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह मक्कातुल मुकर्रमा में रहते थे और इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह मदीना मुनव्वरा में रहते थे। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह बड़ी अकीदत रखते थे इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह की। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह बुज़ुर्गों में शुमार थे और इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के नौजवान थे। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह जब मक्का में थे, मक्कातुल मुकर्रमा में थे, तो हज के दौरान की ये बात है कि हज के दौरान में एक बुज़ुर्ग आदमी थे, उनकी नज़र पड़ी इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह पर और उनको देखकर उनके दिल में उनके लिए मोहब्बत पैदा हुई। तो उन्होंने उनको अल्लाह का वास्ता देकर कहा कि मैं आपकी दावत करना चाहता हूँ, आप मेरी दावत को कबूल फरमा लीजिए। तो इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह ने फ़ौरन दावत को कबूल कर लिया और उनके पास जो उनका खाना था उन्होंने फ़ौरन उस दस्तरखान पर लगाया और उनको खाना खिलाया। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह को खाना खिलाया। अब जैसे वो खाना खा रहे हैं तो वो आदमी, वो जो बूढ़ा आदमी जिसने दावत की थी, वो कहने लगा कि मुझे ऐसा लगता है कि आप कुरैशी हो। तो कहने लगा मैं हूँ तो कुरैशी, लेकिन आप कैसे जानते हो? उन्होंने कहने का कुरैशी दावत कबूल करने में भी बेतकल्लुफ़ होते हैं और दावत देने में भी बेतकल्लुफ़ होते हैं। तो उनसे इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह की और उन बुज़ुर्गों की आपस में बातें होती रहीं। अब बातों के दौरान पता चला कि ये जो साहब हैं, जो बुज़ुर्ग हैं, ये मदीना से तशरीफ़ लाए हैं। जब उनको पता चला कि ये मदीना से तशरीफ़ लाए हैं तो इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह, इमाम मालिक रहमतुल्लाह के बारे में पूछने लगे कि इमाम साहब के बारे में जब बातें शुरू हुई तो वो बुज़ुर्ग समझ गए कि ये इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से बड़ी मोहब्बत करता है और ये मदीने से बड़ी मोहब्बत करता है, शायद ये मदीने जाना चाहता है। तो बुज़ुर्ग कहने लगे कि भाई हमारे पास एक सवारी है, वो खाली है, अगर आप जाना चाहते हो तो आप हमारे साथ चले जाओ। तो इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह, वो अंधा क्या मांगता है कि दो आंखें, उसको तो आँख ही चाहिए। अब यही वो चाहते थे कि मेरा कोई बंदोबस्त बन जाए मदीना जाने का। तो अब उनको सवारी मिली और वो मदीने के लिए रवाना हो गए। अच्छा, वो 16 दिन के अंदर मक्का से मदीना में पहुँचे। अब अल्लाह की शान, ये जो मक्का से मदीना का सफ़र है, इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह ने 16 दिन के अंदर 16 दफ़ा कुरान मजीद को ख़त्म किया। 16 दफ़ा कुरान शरीफ मुकम्मल पढ़ लिया इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह। इतना कीमती बनाया। हम भी अल्लाह के रास्ते में जाते हैं, यानी मक्का में जाते हैं, मदीना में जाते हैं, हज उम्रा के लिए जाते हैं। मैं भी देखूँ, आप भी देखें, हम कितने अपने सफ़र को कीमती बनाते हैं। हम कितना कुरान शरीफ पढ़ते हैं, कितना अल्लाह का जिक्र करते हैं, कितना दुरूद शरीफ पढ़ते हैं, ये हम सबको देखने की चीज़ है। तो इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह जैसे ही मदीना मुनव्वरा में पहुँचे और मस्जिद नबवी में जब पहुँचे तो देखा कि एक बड़े ऊंचे कद के, एक बड़े खूबसूरत एक बुज़ुर्ग हैं जो कि एक ऊंची जगह पर बैठे हुए हैं और उन्होंने क़ाला क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब सदा बुलंद की तो उनके तालिब इल्म, उनके मानने वाले बहुत सा मजमा उनके इर्द गिर्द जमा हो गया। तो जैसे वो हदीस पढ़ाना शुरू हो तो मैं समझ गया कि ये ही इमाम मालिक हैं, इमाम मालिक रहमतुल्लाह यही हैं। तो उन्होंने जब तालिब इल्मों ने उनकी कापी पेंसिल लेकर उन अहादीस मुबारक को लिखना शुरू किया, उस वक़्त इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह मोता इमाम मालिक जो उनकी किताब है उसकी अहादीस मुबारक की इमला लिखवा रहे थे। तो इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मेरे पास कापी कलम तो था नहीं, तो मैंने एक नीचे से तिनका उठाया और मैंने दिल में ख्याल किया कि ये तिनका मेरा कलम है और हाथ की हथेली ये मेरी कापी बनेगी और ज़बान पे लगा कर बोले कि ये मेरी स्याही बनेगी और उस पर लिखना शुरू कर दिया। वो हदीस मुबारक लिखवाते रहे और ये लिखते रहे हाथ में। जैसे ही अगली नमाज का वक़्त हुआ, मजलिस बर्खास्त हुई तो सारे तालिब इल्म चले गए। इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह बैठे हुए थे, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह तशरीफ़ लाए। तो कहने लगे तुम क्या लिख रहे थे और कैसे लिख रहे थे? उन्होंने कहा जी मैं आपकी निस्बत चाहता था, मैं हदीस मुबारक लिख रहा था, आपने इमला लिखवाई तालिब इल्मों को, तो मैं भी बैठ गया, मैं भी चाहता था कि आपकी निस्बत हासिल हो जाए। तो मेरे पास कापी पेंसिल तो था नहीं, तो मैंने तिनके को कलम बना लिया, अपने हथेली को कागज़ बना लिया और ज़बान पे लगा के उसको लिखता रहा। तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह बड़े नाराज़ हुए, कहने लगे ये हदीस की बेअदबी है। तो इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह फरमाने लगे कि हज़रत मैं असल में वो दिल पर लिख रहा था, असल में मैं दिल पर लिख रहा था। तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह फरमाने लगे मैं तुझे तब मानूंगा इस बात को कि दिल पर तुम लिख रहे थे, तुम मुझे कुछ अहादीस मुबारक सुनाओ जो मैंने लिखवाई हैं।
اس مجلس کے اندر امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے 127 احادیث مبارکہ لکھوائی تھی۔ اب انہوں نے شروع سے لے کر، امام شافعی رحمۃ اللہ شروع سے لے کر آخر تک احادیث مبارکہ سند کے ساتھ، متن کے ساتھ اس کو پوری بیان کر دی ان کے سامنے۔ 127 پوری احادیث مبارکہ انہوں نے بیان کر دی۔ تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کا سمجھ کے یہ کوئی اللہ والے ہیں اور علم کا اتنا ذوق رکھتے ہیں، اتنا شوق ہے ان کو علم کا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو، تو انہوں نے دعوت دی کہ آپ میرے گھر کے مہمان بن جاؤ۔ تو امام شافعی رحمۃ اللہ یہی چاہتے تھے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے مہمان بن کے ان کے گھر میں چلے گئے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے بچیوں سے کہا کہ بیٹا آج بہت نیک آدمی اور ایک عالم اور علم کا بڑا ذوق شوق رکھنے والا تقوی کا آدمی ہمارے گھر کا مہمان بنا ہے، تو اس کی خدمت میں کوئی کمی نہیں آنی چاہیے۔ تو بیٹیوں نے بھی بہت اچھے طریقے سے ان کی خدمت کی، ان کے لیے کھانا تیار کیا اور ان کے ٹھہرنے کی جگہ پر ان کے لیے مصلی رکھ دیا، لوٹا پانی کا بھر کے رکھ دیا، سارے ان کا بندوبست، جائے نماز رکھ دی، ان کا انتظام کر دیا۔ جیسے ہی صبح ہوتی ہے، صبح نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہیں، تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ اور امام مالک رحمۃ اللہ جب اشراق کی نماز پڑھ کر، صبح کی نماز کے بعد اشراق کی نماز پڑھ کر جب جیسے ہی واپس ہوتے ہیں، تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ سے کہتے ہیں کہ میری بیٹیوں کو آپ پر کچھ اعتراض ہے۔ وہ پوچھنے لگے جی کیا اعتراض ہے؟ کہنے لگے جی آپ کہتے تھے کہ بڑا میں بھی امام شافعی بڑا نیک آدمی ہیں، تو ہم نے مصلی بھی بچھایا، پانی کا لوٹا بھر کے بھی رکھا اور آپ کو کھانا بھی دیا۔ اب پہلا نہ کہ کھانا جب آپ کو پیش کیا گیا، جب کھانا کھلایا گیا، وہ کئی آدمیوں کا کھانا تھا، تو وہ اکیلے ہی سارے کھانے کو کھا گئے اور اتنا صاف کر دیا برتن کہ ہمیں دھونے کی بھی ضرورت نہیں تھی۔ ایک تو یہ بات ہے، اور دوسری یہ کہ پھر ساری رات آپ سوتے رہے اور آپ نے وہ رات کو تہجد نہیں پڑھی، آپ نے رات کو بنا تہجد کیے آپ سو گئے، اور وہ پانی کیونکہ ویسے کا ویسا پڑا ہوا تھا، پانی اس کو استعمال نہیں ہوا تھا، اور مصلی جہاں پر رکھا تھا، جائے نماز جہاں پر رکھی تھی وہیں پڑی ہوئی ہے، وہ بھی استعمال نہیں۔ اس بارے میں میرے بچوں کا سوال ہے، اب کیا کہتے ہو اس کے بارے میں؟ تو امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرمانے لگے حضرت میں جب پہلا لقمہ میں نے کھانے کا لیا تو میرے پورے جسم کے اندر نور آیا، تو پھر میں نے اس کھانے کو جیسے جیسے میں ایک لقمہ اس کا منہ میں اپنے اندر لیتا رہا تو میرا پورے جسم کے اندر نور آتا رہا، تو میں نے پھر سوچا کہ پتہ نہیں اتنا حلال اور پاکیزہ کھانا دوبارہ ملنا میسر ہو یا نہ ہو، تو اس لیے میں نے وہ سارا کھانا اپنے اندر لے لیا، سارا کھانا میں نے کھا لیا۔ اب جیسے ہی میں نے وہ کھانا استعمال کیا، تو حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جب سونے کے لیے لیٹے ہیں تو نیند تو ان کی اٹھ گئی، تو پورے جسم کے اندر اتنا نور بڑھ چکا تھا، تو اس نور کی وجہ سے نیند غائب ہو گئی اور وضو بھی نہیں ٹوٹا۔ پھر اسی وضو کے ساتھ صبح کی نماز بھی پڑھ لی، اسی وضو کا صبح کی نماز بھی پڑھی۔ اب ساری رات احادیث مبارکہ کے اندر غور کرتے رہے۔ ایک چھوٹی سی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس حدیث میں چھوٹے بچے کو جس کا پرندہ مر گیا تھا پیار محبت سے کہا تھا، یا ابا عمیر ما فعل النعیر، تو یہ چند الفاظ تھے، میں ان کے اندر غور کرتا رہا اور آج کی رات میں نے ان چند الفاظ سے فقہ کے 40 مسائل اخذ کر لیے۔ اتنی سی عبارت یا ابا عمیر کہ کنیت کیسی ہونی چاہیے، کہ کنیت کیسی ہونی چاہیے، بچوں سے انداز تخاطب کیسا ہونا چاہیے، کسی کے دل کی ملاطفت کے لیے کیسی بات کرنی چاہیے۔ یا ابا عمیر ما فعل النعیر، صرف اس میں غور کر کے میں نے 40 فقہ کے مسائل اخذ کر لیے، اور پھر فرمایا چونکہ میرا وضو باقی تھا اس لیے میں اٹھا اور فجر کی نماز اسی وضو سے ادا کی۔ ہمارے اسلاف کا یہ حال تھا، تو سب سے پہلا قدم علم حاصل کرنے اور دوسرا قدم اس علم کے اوپر عمل کرنا، لیکن عمل کرنے کے ساتھ کام ختم نہیں ہوتا، ایک قدم اور اٹھانا ضروری ہے۔ اس کو کہتے ہیں اخلاص پیدا کرنا، کہ ہمارے بڑوں کی بات ہم سن کر اپنے اندر اخلاص پیدا کریں، تقوی پیدا کریں، طہارت پیدا کریں۔ ابھی میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ بچوں کا تقوی اور علمی ذوق کیسا تھا۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی بیٹیاں امام مالک رحمۃ اللہ جب درس دیا کرتے تھے حدیث کا، بچوں کو جب طالب علموں کو پڑھایا کرتے تھے تو ان کی بیٹیاں بھی پردے میں بیٹھا ہوا کرتے تھے، ساتھ بیٹھتے تھے۔ اب جب یہ ان کے بچے طالب علم امام مالک رحمۃ اللہ کے طالب علم جب حدیث کی عبارت پڑھا کرتے تھے، اب اگر پڑھتے ہوئے کوئی غلطی ہو گئی، ان طالب علموں سے عبارت کو پڑھتے ہوئے کوئی غلطی ہو گئی،
تو بچیاں امام مالک رحمۃ اللہ کی جو بیٹھی ہوئی ہیں وہ لکڑی پر لکڑی مارتی کھینچ کے، جس سے ایک آواز پیدا ہوتی اور امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سمجھ جاتے کہ میرے طالب علم نے کوئی غلطی کی ہے۔ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی موجودگی کے اندر ان کی بچیوں کے علم کا یہ عالم تھا، یہ ذوق اور شوق تھا۔ میرے دوستو، ہمارے گھروں کے اندر بھی ہمارے بچوں، بچیاں، گھر والے اور میری اپنی زندگی، ہماری زندگی کے اندر بھی تقوی کا اتنا ذوق پیدا ہو جائے، اس کو حاصل کرنے کا، علم کا ذوق پیدا ہو جائے، اخلاص کو حاصل کرنے کا ذوق پیدا ہو جائے۔ اس لیے یہ باتیں آپ کے ساتھ ہم شیئر کرتے ہیں، یہ واقعات ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تاکہ ہماری زندگی کا رخ سیدھا ہو جائے۔ تو بات میرا اس واقعے کو پسند آیا ہو تو پلیز اس کو اتنا شیئر کرو کہ ہمیں ہمارے بڑوں کی، اسلاف کی ہمیں زندگی کا پتہ چل جائے۔ تو انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو کے اندر انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو، نئے واقعے کے ساتھ، انشاءاللہ نئی حدیث مبارکہ کے ساتھ یا کوئی قرآن کی ایسی کوئی آیت کے ساتھ انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، اپنا بہت سا خیال رکھنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔